بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو السلام علیکم. دوستو میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل پی کے. دوستو دو تین دن پہلے ہم نے 7 بچڑیوں کی ویڈیو گوندل منڈی ضلع اٹک سے لگائی تھی جو ابھی سیل ہو چکی ہیں, اور یہ ابھی گوندل منڈی میں بھائی ملک فراد کے دیرے سے یہ 3 بچڑیاں جو کہ 4 سدہ پشاور کے لیے لوڈ ہو رہی ہیں ان کی ہم نے ویڈیو بنائی ہے. یہ صبح کے وقت آئے تھے اور جو باقی 4 ہیں وہ گجرات گئی ہیں, لیکن وہ رات 10 بجے گئی تھی تو ان کی ویڈیو نہیں بنا سکے. یہ 3 بچڑیاں 1,60,000 میں پشاور کے بھائی نے خریدی ہیں. پہلی بچڑی یہ تھی جو ہم نے ویڈیو لگائی تھی, ہم آپ کو وہ 3 بچڑیاں دکھاتے ہیں جس طرح ہم نے ویڈیو لگائی تھی. تینوں بچڑیاں 1,60,000 میں بکی ہیں. دوسری بچڑی یہ تھی اور تیسری بچڑی اس سے آگے موجود ہے. یہ 3 بچڑیاں 4 سدہ پشاور بھیجی ہیں, وہ خود دیدار آئے تھے 1,60,000 میں لے گئے ہیں. تیسری بچڑی یہ تھی اور جو باقی 4 بچڑیاں تھیں وہ گجرات کے بھائی لے گئے ہیں گجرات. وہ بھی خود آئے تھے لیکن وہ رات کو 9-10 بجے ادھر پہنچے تھے تو لیٹ لوڈ کروائی تو ان کی ویڈیو نہیں بنا سکے. ایک یہ جرسی ولیتی کراس تھی. یہ 4 بچڑیاں 1,47,000 میں سیل کی ہیں, وہ بھائی بھی خود ادھر آئے تھے. دو کی ویڈیو موجود ہے, دو کی نہیں, آپ نے پہلے شاید ویڈیو دیکھی ہوگی. 1,47,000